जनरल साहब, सबसे पहले मैं बात करना चाहती हूँ भारतीय दहशत गर्दी के हवाले से। पाकिस्तान तो बारहा ये बात बता रहा है लोगों को कि भारत किस तरह स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द दुनिया के मुफ्त ममालिक में भेजता है और किस तरह दहशत गर्दी को प्रमोट किया जाता है भारत की जानिब से। अब दुनिया भी इस बात को मान रही है। जो निकल गुप्ता का एतराफ़ है, ये भारत की मुबैना सरहद पर रियासती पॉलिसी इसकी तस्दीक करता है। कैसे देखते हैं आप इस पूरी सिनेरियो को, पूरी सिचुएशन को? क्योंकि ये को पहली दफा तो नहीं पाकिस्तान ने बात की, और दुनिया अंधी तो नहीं है और ना ही वो बहरी है। और अगर आप देखिए तो जिस दुनिया के साथ भारत के ताल्लुकात हमसे बेहतर थे और अभी बेहतर है हमसे, वो दुनिया इस सब बात को जानती भी है, सपोर्ट भी करती है इसको। हर चीज जो भारत ने की उन्होंने सपोर्ट की, हर कुछ जो किया उन्होंने भारत को सपोर्ट किया, अब भी सपोर्ट कर रहे हैं। ये हमारी अपनी गलत फहमी रही है हमेशा से कि भाई अमेरिका ने हमारे साथ ताल्लुकात अच्छे हो गए हैं तो बरतानिया के ताल्लुक, नो आई डोंट बिलीव दैट। देखिए, भारत एक मसौबंदी के तहत सब कुछ कर रहा था ये। अब उसने जब अपने हाथ बढ़ाए हैं, जब ये आग उन्होंने कनाडा ले गए हैं, अमेरिका ले गए हैं, तो अब लोगों को महसूस हुआ है कि भाई ये वाकई पाकिस्तान जो बात कर रहा था वो ठीक कर रहा था बात। अब कुछ करने की जरूरत है, लेकिन करेंगे क्या? देखिए, कतर ने उनको सजा दी, 10 लोग थे उनको छोड़ दिया उनको। अब अमेरिका में भी ये सजा जो हो रही है ये सजा उसको हो जाएगी, लेकिन क्या इससे दुनिया भारत को रोकने में कामयाब हो जाएगी? क्या दुनिया इसको रोकना चाहेगी भी? क्योंकि पाकिस्तान का मसला अमेरिका में जो कुछ होता है पाकिस्तान का मसला नहीं है। पाकिस्तान का मसला ये है कि भारत पहले ईरान से, अब भी ईरान में मौजूद है और ईरान के लिए भी पाकिस्तान के खिलाफ भी काम कर रहा है, और अफगानिस्तान में मौजूद है। अफगानिस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ काम करने में सबसे ज़्यादा एक्टिव वही है। अमेरिका और इजराइल मौजूद हैं। अमेरिका बहादुर ने खुद ही तो उनको 6 कौंसलेट पाकिस्तान के बॉर्डर पर बना कर दिए थे ना। तो इसलिए हम ये अगर ये समझें कि पाकिस्तान ने जब ये डोजिया पेश कर दिया, बात कर दी, भारत को रोक दिया जाएगा, भारत को तनबीह जरूर होगी और भारत को ये अमेरिका, बरतानिया वगैरह वगैरह में रोक दिया जाएगा। लेकिन जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, पाकिस्तान के खिलाफ जो कुछ भारत कर रहा है ये भारत अकेला नहीं कर रहा है, भारत खुद का नहीं करेगा। ही भारत को बाकायदा इसकी सपोर्ट है। हम ये बार बार भूल जाते हैं कि अमेरिका बहादुर इस खित्ते से सिर्फ उसके बूट्स गए, अमेरिका खुद नहीं गया यहाँ से। अब भी हफ्ते के हिसाब से डॉलर के नोट्स जो हैं वो जहाज़ों के जरिए अफगानिस्तान पहुंचाए जा रहे हैं। किस लिए पहुंचाए जा रहे हैं? तो ये सवाल तो बहुत बड़े बड़े जो हमने पूछने वाले हैं। हम अपनी बात ठीक कर रहे हैं, लेकिन जहाँ हमें बात करने की जरूरत है, मेरा ख्याल है कि वक्त आ गया है कि हम बात करें। ठीक है। और इस खित्ते के जो दूसरे बड़े ममालिक हैं वो पहले ही पाकिस्तान के साथ इस बात में मुत्तफिक जनरल गुलाम मुस्तफा साहब, आप कह रहे हैं वक्त आएगा कि हम बात करें। हम तो वक्त से पहले से बात कर रहे हैं। अब वक्त ये नहीं आ गया कि बाकी दुनिया ने भी बाबर करना शुरू कर दी है? अब मजीद आप ये कहना चाह रहे हैं कि इस जो भी सिचुएशन है इसमें अब हम मजीद अपनी बात को मजीद कितना मनवा सकते हैं? मैं फिजा जो मैं बात कर रहा हूँ ये कह रहा हूँ कि हम दुनिया को बताने के बजाय जो इसका स्पॉन्सर है भारत का, अमेरिका है, बरतानिया है, हमें उनसे बात करनी पड़ेगी। और हम अकेले बात करेंगे तो हमारी बात की शायद इतनी कीमत नहीं होगी, क्योंकि हम खुद भी इन्हीं लोगों की वजह से इस मसाइल में घिसे हुए हैं। हमें अपने साथ मिलाना पड़ेगा अमेरिका को, रूस को, चीन को, इस खित्ते के दूसरे ममालिक का। ईरान भी मेरा ख्याल इस बात को समझ गया है कि भारत के साथ जो उनके ताल्लुकात थे उसका नुकसान ईरान को ही हुआ है ज्यादा, पाकिस्तान को तो हो ही रहा है जी। और अब भी भारत पाकिस्तान के जरिए ईरान में भी, और अगर आप चीन के खिलाफ तो रुक गए थोड़ा सा, लेकिन ईरान के खिलाफ अभी भारत काम कर रहा है अभी। तो इंसानी हकूक़ की जो बात करने की बड़े बड़े इदारे होते हैं जनरल गुलाम मुस्तफा साहब, फिर ताले लगा दें वहाँ पे जब बात ही नहीं किसी की सुनी जा सकती वहाँ पे। देखिए, हम जिस दुनिया में रह रहे हैं ना, वो हकीकत हम फेस करने को तैयार नहीं हैं। अगर जब आप ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं तो सबसे ज्यादा अगर आप देखिए तो इसमें अमेरिका मुजरिम है। वहां पे जो ओरिजिनल अमेरिकन थे उनके साथ क्या किया उन्होंने, वियतनाम में क्या किया उन्होंने, अफगानिस्तान में क्या किया उन्होंने, लीबिया में क्या किया उन्होंने, इराक में क्या किया उन्होंने। तो ये ह्यूमन राइट्स का जहाँ तक ताल्लुक है ना, ये सिर्फ एक ख्वाब है, एक ऐसा वो उनके हाथ में एक छड़ी है जिससे जब चाहे वो आम जो ममालिक हैं, गरीब ममालिक हैं, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं, उनको तो आप
کر سکتے ہیں. لیکن جہاں تک فرسٹ ورلڈ ہے, سو کالڈ فرسٹ ورلڈ جو ہے, وہاں پہ اس قسم کی کوئی ویلیو نہیں ہے. آپ نے کبھی فرانس کے بارے میں غور کیا, جو سمجھتے ہیں کہ بہت بڑا کلچرل اور اس وغیرہ وغیرہ کا ایک گڑھ ہے, انہوں نے ہمارے کتنے مسلمان شہید کر دیے تھے صرف اپنا وہاں پہ قبضہ قائم رکھنے کے لیے. تو 15 لاکھ مسلمان شہید کیے تھے انہوں نے الجیریا میں. اور پھر جب الجیریا میں الیکشن ہوا اور جو رائٹ ونگ پارٹی جیت گئی تھی, ان کو حکومت نہیں بنانے دی گئی. اب بھی الجیریا پہ جو جس قسم کا ظلم جاری ہے, آپ کبھی افریقہ کے بارے میں غور کیجیے. یہ مغربی دنیا ان کے اثاثے حاصل کرنے کے لیے, گولڈ, ڈائمنڈ وغیرہ وغیرہ, وہاں پہ جو ظلم برپا ہے اس کی تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا. ہمیں آئی نو بیکاز زاہد کو بھی پتا ہے, مجھے پتا ہے, ہمارے آفیسرز وہاں پر جاتے رہے امن مشن میں. آپ کبھی ان کی داستانیں سنیں, ان کو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں دیکھتے ہیں جب بچوں کو تیار کر رہے ہیں. کبھی فرانس تیار کر رہا ہے, کہیں جرمنی تیار کر رہا ہے, کہیں برطانیہ تیار کر رہا ہے, کہیں امریکہ تیار کر رہا ہے. ان کو لڑایا جا رہا ہے تاکہ آپس میں وہ لڑتے رہیں, خود وہ غریب رہیں, ڈوبتے جائیں, اور جو ریسورسز ہیں یہ لیتے جائیں. تو جنگ ایک طرف تو انٹرسٹ کی ہے, اور انٹرسٹ اپنے جو انٹرنیشنل آپ دیکھ لیجیے ریسورسز کے خلاف, تاکہ کوئی اور نہ لے کے چلے جائے, ان کا اجارہ ہو, اور ہم جیسے ممالک, دوسرے ممالک جو بڑھتے جو ملک ہیں, وہ ان کے آگے ہاتھ جوڑ کے کھڑے رہیں. جنگ یہ ہے. اس لیے پاکستان, جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ موریلٹی کی, ہم بات کرتے ہیں ہیومن رائٹس کی, تو ہم حقائق سے ہٹ کر بات کرتے ہیں. ہم کوئی خواب کی دنیا میں رہتے ہیں, وہ ایک بڑے شاعر کی طرح جو بڑی بڑی باتیں تو کرتے ہیں, لیکن حقائق سے تھوڑی ہم نظر چرا کے بات کرتے ہیں. جنرل صاحب, جیسے کہ عرب ممالک کا ذکر کیا ابھی جنرل زاہد نے, تو جنرل غلام مصطفیٰ صاحب, میں بڑے افسوس کے ساتھ کہہ رہی ہوں کہ خطے میں جو عرب ممالک ہیں, مطلب کچھ چھوڑ کے ممکنہ جنگ میں امریکہ کا ساتھ دیتے دکھائی دیں گے آپ کو. یہ تھوڑا سا زاہد نے بہت اچھی بات کی. میں تھوڑا سا اس سے ہٹ کر ایک دو تین چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ایران اس خطے میں اگر امریکہ کے خلاف کھڑا ہے تو اکیلا نہیں کھڑا ہوا. یہ مت بھولیے کہ چین اور روس کا بہت بڑا انٹرسٹ ہے یہاں پر کہ امریکہ کا جو ڈھلتا ہوا سورج ہے وہ غروب ہو جائے اور وہ نئی طاقت کے طور پہ ابھرے یہاں پر. ٹھیک ہے. امریکہ چونکہ ایک آہستہ آہستہ ان کا اثر و رسوخ بھی کم ہو رہا ہے, ان کے اپنے مسائل زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں, امریکہ بھی مجبور ہے کہ اپنے آپ کو کسی طریقے سے دوبارہ ری ایسٹ کرے. ٹھیک ہے. آپ دیکھیے کہ روس کو انہوں نے یوکرین میں پھنسایا ہوا ہے. وہی ٹرمپ صاحب کے دور, جب پہلے پچھلا دور تھا, اس وقت سے مسئلہ شروع ہوا ہے. ابھی لیٹسٹ انہوں نے کام کیا ہے, انہوں نے چین کو پھنسانے کے لیے تائیوان میں وہ $10 بلین سے زیادہ کا اسلحے کا معاہدہ کر دیا ہے چین کو اس طرف جانے کے لیے. اور صومالی لینڈ کی جو ریکگنیشن تھی اسرائیل سے, یہ باب المندب کو 3 انٹری پوائنٹس ہیں نا مڈل ایسٹ میں, انڈین اوشن کے. اسٹریٹ آف ملاکا ہے جس پر خیال ہے ویسٹرن پاورز کا ان کا اچھا بلا اثر و رسوخ ہے. دوسرا باب المندب ہے جس کے ایک طرف آ کر اسرائیل بیٹھا ہوا آلریڈی, ایک طرف. دوسری طرف جہاں پہ یمن ہے, وہاں پر آپ دیکھیے کہ سعودی عربیہ اور یو اے ای کی جو آپس میں چپرکشی کی وجہ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ یو اے ای وہاں سے ان یمنیز کا اثر و رسوخ ختم کرنا چاہتا ہے جو امریکن انٹرسٹ کے خلاف کام کر رہے ہیں. تو ان اے وے یو اے ای از ناؤ الائنڈ ود یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. اگر جب اسٹیٹ آف ہرمز کی طرف آتے ہیں, ایک طرف ایران ہے, دوسری طرف یو اے ای بیٹھے ہوئے ہیں, اگر ایران نیوٹرلائز ہو جائے تو امریکہ جو ہے وہ 3 انٹری پوائنٹس جو ہے بحرہ ہند کے کنٹرول کرے گا. اس سے روس متاثر ہو شدید, چین کی ساری سپلائی چین بہت متاثر ہوگی, ان کی سیکورٹی بہت متاثر ہوگی. تو اس لیے اس بیک ڈراپ میں امریکہ کے لیے اب چونکہ اس نے آپ کو اپنے آپ کو بہت بڑھا کے آگے لے کے آ گیا, اب دوسرا جو ان کا بہت بڑا بحری بیڑا ہے جو وینزویلا خلاف کھڑا تھا, وہ بھی اس طرف موو کر رہے ہیں. وہ ابراہم لنکن آلریڈی یہاں پہ موجود ہے. انہوں نے اپنی ایئر فورس جو ہے قطر میں اور جو سعودی عربیہ میں باقی ممالک میں, ان کو انہوں نے زیادہ ان کو تعداد بڑھا دی ہے جہازوں کی. یہ کیوں کچھ کیا کر رہے ہیں وہ, کیونکہ ٹرمپ صاحب کے پچھلے دور میں جب انہوں نے معاہدہ منسوخ کیا تھا, نیوکلیر معاہدہ ہوا تھا جس کے تحت یہ جو سینٹریفیوجز تھے روس لے کے چلا گیا تھا تاکہ یہ افسودگی نہ ہو یورینیم کی, اس کے معاہدوں کو ختم کرنے کے بعد دیکھیے گا تو نیو کونز اس وقت بھی جو اسٹیبلشمنٹ ہے امریکنز کی, اس وقت بھی بار بار یہ کہہ رہی تھی کہ ہمیں ایران پہ حملہ کرنے کی ضرورت ہے. یہاں پر یہ بات سمجھیے کہ ایران ٹارگٹ نہیں ہے, فرینکلی اسپیکنگ ٹارگٹ پاکستان ہے.
جہاں سے میرا سوال یہ ہے کہ یہ ابھی آپ نے آخری یہ بات بڑی اہم کی ہے، آپ نے جس طرح کہا کہ چین اور جو رشیا ہے وہ بھی ایران کی سپورٹ میں کھڑا ہوا ہے. ظاہری بات ہے آپس میں جو تعلقات ہوتے ہیں، پھر امریکہ کے ساتھ جو چین اور رشیا کا ایک تعلق ہے، مجھے بتائیے گا کہ عرب ممالک کتنا سپورٹ کریں گے ایران کو، مسلم ممالک کتنا سپورٹ کریں گے ایران کو اگر معاملہ یہاں تک یا امریکہ کو سپورٹ کریں گے؟ دیکھیے مسلم ممالک ہے کون سے، سوائے سعودی عربیہ کے. یو اے کے بارے میں نے بات کر دی. عام طور پہ ہم لوگ بات کرتے جاتے ہیں. یو اے کے بارے میں آپ کو بتا دیا کہ وہ کس طرف لائنڈ ہے اس وقت. ٹھیک ہے. یو اے آپس میں کے تعلقات دیکھ لیجیے کہاں پر ہیں. قطر میں امریکہ کی سب سے بڑی جو بیس ہے وہ قطر میں موجود ہے. قطر اب کہاں جائے گا یہ بتائیے مجھے. تو باقی عراق جہاں تک تعلق ہے، عراق کو آلریڈی امریکہ استعمال کر رہا ہے ایران کے خلاف.